ہیں صحابہ سید، کیا حال ہے؟ آپ ٹھیک ہیں؟ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم سید پاکستانی چینل کے نام سے اپنا چینل چلا رہے ہیں، اور آج کافی دنوں کے بعد ویڈیو آئی ہے. جس تحریر کے لیے ویڈیو لیٹ ہوئی ہے اس کی کچھ وجوہات تھی جن کے لیے میں معذرت خواہ ہوں. آئندہ ان شاء اللہ تعالیٰ ویڈیو بھی جلدی ہم ریلیز کیا کریں گے، اور جلدی سے جلدی اپنی تمام تر انفارمیشن اور اپنے تجربات سے آپ کو مستفید کرتے رہیں گے، اپنی انفارمیشن شیئر کرتے رہیں گے. اور آپ سے بھی ریکویسٹ ہے کہ ہماری کسی بھی ویڈیو کے بارے میں کوئی سوال آپ کے ذہن میں ہو تو وہ ضرور آپ ان بکس میں کمنٹس میں ہم سے پوچھیں، ہم ہر ایک کا جواب دیں گے. پروگرام کی طرف باقاعدہ بڑھنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جو بھی نئے ساتھی آئے ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل کی گھنٹی کو ضرور بجائیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو مل جائے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں آج تک دنیا کے 8 ممالک کا وزٹ کر چکا ہوں اور ان شاء اللہ تعالیٰ 105 ممالک میں وزٹ کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں، جس کے تجربات سے ہم آپ کو مستفید کرتے رہیں گے. ابھی جو ہم نے ترکی کے بعد ملک سلیکٹ کیا ہے آپ کو انفارمیشن دینے کے لیے، وہ ہے آذربائیجان. یہ رشین اسٹیٹ سے آزاد ریاست آذربائیجان ہے، اس کا کیپٹل ہے باکو. وہ اس کے لیے باقاعدہ میں اگلی ویڈیو بنا رہا ہوں. اس ویڈیو میں نے صرف آپ کو اتنا ہی بتایا ہے کہ آذربائیجان ہم نے ملک سلیکٹ کیا ہے. ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں کہ یہ آپ اس کو ایزی نہ لیں ہمارے چینل کو، ہم آپ کو بہت کچھ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بتائیں گے آگے جا کر. میں ابھی ترکی، مصر اور لبنان جا رہا ہوں تو ادھر کی باقاعدہ ڈاکومنٹری اور بہت کچھ، وہ ایسا کچھ ہم آپ کو ادھر جا کے بتائیں گے جو آج سے پہلے آپ نے نہیں دیکھا ہوگا. دوسرا یہ ہے کہ ایکچوئل جو میری لائن ہے نا، جو لوگ مجھے جانتے ہیں، میرے دوست میرے ساتھی، ان کو پتہ ہے کہ جو میری اصل لائن ہے وہ ہے ہسٹری، کرنٹ افیئرس، دفاعی تجزیہ کاری. ہم انشاءاللہ اس کی طرف بھی بڑھ رہے ہیں، اسی چینل میں بڑھیں گے. ہم ایک سب چینل شروع کریں گے، اس میں انشاءاللہ پاکستان کے جو کرنٹ افیئرز ہیں وہ ہم آپ کے لیے لے کر آئیں گے. تو ہمارے چینل کا اصل مقصد بھی یہ ہے کہ پوری دنیا کے لوگوں کو ہم پاکستان کا جو مثبت چہرہ ہے وہ پوری دنیا کے اندر ہم دکھائیں، پوری دنیا کے لوگوں کو پاکستان کا مثبت چہرہ دکھائیں، اور جو پاکستان کے لوگ ہیں پوری دنیا میں ان کے لیے کیا پوٹینشیل ہے، کیا سکوپ ہے، ہم نے وہ بتانا ہے. اور ایک پاکستانی کو قابل فخر بنانا ہے، پاکستانی جو کہ قابل فخر ہے اس کو فخر کی علامت کے طور پہ ہم نے بھی اپنا انشاءاللہ تعالیٰ حصہ ڈالنا ہے. اس پاکستانی جھنڈے کو میں ملک ملک لے کر پوں گا، اس پرچم کو. مجھے فخر ہے کہ میں پاکستانی ہوں، آپ کو بھی فخر ہونا چاہیے کہ آپ پاکستانی ہیں. دوسرا یہ تھا کہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں، ہمارے چینل کی سبسکرپشن میں بھی، اور ہمارے ہر قسم کی انفارمیشن جو شیئرنگ ہے، یہ چینل تب تک آگے نہیں بڑھ سکتا جب تک آپ ہمارے ساتھ تعاون نہ کریں. تو آئندہ کے لیے ویڈیو لیٹ بھی نہیں ہوگی. تو پاکستان بہت باکمال ملک ہے، آپ کے دل میں ذہن میں جو کچھ ہے نا آپ وہ کر سکتے ہیں. آپ اگر کہیں کہ 100 کلومیٹر آپ دوڑیں گے تو انشاءاللہ آپ دوڑیں گے، اگر آپ گریں گے تو 80 کلومیٹر 90 کلومیٹر پر. لیکن آپ 10 کلومیٹر اپنا ٹارگیٹ نہ رکھیں، آپ گریں گے تو 8-9 کلومیٹر پھر ممکن ہے 10 بھی کر لیں تو 10 ہی ہوں گے نا. تو آپ 100 کلومیٹر کا اسکوپ رکھیں. اسی کے ساتھ صحابہ سید کو سید پاکستانی چینل سے اجازت دیں، ایک اگلی ویڈیو لے کر آ رہے ہیں آذربائیجان باکو کی، اس کا انتظار کیجیے گا. پاکستان زندہ باد. پاکستان پاکستان جو نام بھری پہچان، پاکستان پاکستان ہمارا دیش پاکستان، ہمارا دیش پاکستان، ہمارا دیش پاکستان، ہمارا دیش پاکستان.